मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क बज़्म फ़िक्र सुल्तानुल वाइज़ीन मौलाना सैयद मुर्तज़ा यदुल्ला इंटरनेशनल, बज़्म फ़िक्र कायद मिल्लत इस्लामिया रसानुल उम्मत नवाब बहादुर यार जंग शहीद इंटरनेशनल, बज़्म फ़िक्र मुफ़क्किर मिल्लत मौलाना सैयद शाहबुद्दीन इतना इंटरनेशनल, सदर आल पाकिस्तान दायरा मीडिया फेडरेशन, सीनियर वाइस चेयरमैन टीम ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान, सीनियर नायब सदर मजलिस कायद-ए-आज़म पाकिस्तान कराची डिवीज़न, CUMCNUIP वेब TV पाकिस्तान, सैयद असम्बली फ़िक्री इस वक्त अपने आबाई शहर के कराची शहजादपुर प्रेस क्लब में मौजूद है। सबसे पहले तो मैं अपने जो सदर हैं यहाँ के अब्दुल रशीद मक्सी साहब और उनकी जो पूरी काबीना है, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि इस खाकसार को, इस शहर के बासी को उन्होंने एक मौका दिया कि मैं आज अपने शहर में बैठकर एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँ, जिसका मकसद लोगों को जोड़ना है, इंतशार फैलाना नहीं। कुछ अरसे पहले यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और मुझे 15 मिनट कब पता चला कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, तो मेरे बहनोई जो के सदर अंजुमन वेलफेयर एसोसिएशन के जो हमारे सदर थे, मैंने उनको कहा कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आप करने जा रहे हैं, इसके नतीजे बड़े ख़तरनाक निकलेंगे, क्योंकि मैंने दुनिया देखी है और मैं बिरादरी का अहम रुकन। वो एक अलग बात है, मैं ऐसे हसास इदारे में हूँ और मेरी अपनी NGOs हैं, लेकिन मैं आपको एक अच्छा मशवरा दे रहा हूँ कि आप मोहसिन एडवोकेट को जो है साथ मिलाकर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इसके नतीजे बड़े ख़तरनाक होंगे। फिर दुनिया ने देखा कि दायरा महजिया बिरादरी जो अपनी एक शनाख्त रखती है, जो सबसे पुरानी यहाँ आने वाली ये रेलवे स्टेशन की तारीख जो बयान की गई, उसमें बताया गया कि दायरा महजिया बिरादरी पहली बिरादरी है जो शहजादपुर तशरीफ़ लाई। और उसकी तारीख भी मैं आपको बता दूं कि ये शहर है मीर शहादात खान तालपुर के नाम पर है, जो कि हमारे ही सिलसिले के थे और हमारा जो सिलसिला है वो सिंध से बड़ा जुड़ा हुआ है। मियाँ आदम शाह कलोड़ा अब्बासी, जो कलोड़ा अब्बासी ख़ानदान के बानी मियाँ वाल तहरीक के बानी थे, जिन्होंने एक शहादतों की तारीख रकम की। मियाँ नसीर मोहम्मद कलोड़ा अब्बासी एक बड़ा नाम है और रोशन तरीन बाब है सिंध की तारीख का। तो हमारा जो इनके साथ ताल्लुक़ है वो पीर भाई वाला है। तो एक दफ़ा अब्दुल सत्तार थहीम साहब कराची तशरीफ़ लाए अब्बासी हाउस में, तो इत्तेफाक से मैं वहाँ बैठा हुआ था, तो शफ़कत अब्बासी साहब ने, जो हमारे चीफ पैटर्न भी हैं मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क के, अंजुमन इत्तेहाद बादशाह के सदर भी हैं, उन्होंने सत्तार थहीम से सवाल किया कि असलम अली को आप जानते हैं? उन्होंने कहा नहीं, मैं नहीं जानता। मैंने कहा साईं, मैं 70 में कराची आ गया था और पीपल्स पार्टी वाले सिर्फ ये जानते हैं कि दायरे वालों से वोट लें, बाकी इससे ज़्यादा उनकी हमारे पास शनाख्त नहीं। तो शफ़कत भाई साहब बड़े हैरान हुए, तो उन्होंने कहा कि भाई ये बताओ, ये तो जानते हो दायरे वाले, ये बताओ दायरे वाले हैं कौन? और सत्तार थहीम साहब जवाब नहीं दे पाए उसको, कह दायरे वाले। तो शफ़कत भाई ने कहा आपको नहीं पता? मुझे तो पता है। तो उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं जो हज़रत सईमुन जूनपुरी को इमाम अन्ना महदी मऊद मानते हैं और हम उनके सिलसिले से हैं। तो वो बड़ा हैरान हुआ, कहले आपका क्या ताल्लुक़? कहने लगे आप ये सैयद हैं, आप अब्बासी हैं। कह रहे कि हमारे जो जद्द अमजद थे मियाँ आदम शाह, वो डायरेक्ट बैठ थे और ये सिलसिला उन्हीं से चला है। ये जो आज उरूज मिला, जो हमने इतनी 90 साल से आज हुकूमत की है, अब्बासी कलोड़ा अब्बासी जो दौर है, और उस पर एक सेमिनार भी हुआ था जो हमारे आसिफ अली जरदारी साहब ने करवाया था। 93 में मुझे उसमें शर्फ हासिल हुआ, वहाँ भी शरीक हुआ, और वो इंटरनेशनल सेमिनार था। ये हमारी हिस्ट्री है कि दायरा महजिया बिरादरी की शनाख्त ये दायरा है, और ये दायरा किस तरह कायम हुआ वो भी बता देता हूँ कि ये दायरा हम लोग तो आ चुके थे यहाँ, लेकिन दायरे का वजूद नहीं था। तो इत्तेफाक की बात है कि ये जब पाकिस्तान बनने के बाद कायद मिल्लत इस्लामिया नवाब भाई का पहला यौम शहादत मनाया गया पाकिस्तान में सरकारी सतह पर, तो मुर्तज़ा साहब जो शाहबुद्दीन साहब के वालिद थे, उनको खुसूसी तौर पर उस्ताद की हैसियत है, उनको मदऊ किया गया। उनके ख़ानदान ने यहाँ हिजरत नहीं की थी पाकिस्तान, उनको बुलाया गया था, और जब वो यहाँ आए और अटेंड किया उन्होंने प्रोग्राम, तो उसके बाद वो मिलने के लिए शहजादपुर आए थे अपने लोगों से, और फिर हमारी रिक्वेस्ट पर वो यहाँ रहे, और ये दायरा 1948 में यहाँ पर कायम हुआ। ये है हमारी हिस्ट्री। और दायरा महजिया बिरादरी जो है अक़ीदे की बुनियाद पर बिरादरी है, लेकिन वो हमें अफसोस इस बात का है कि लोग अक़ीदा छोड़ने में हमें सबको इख्तियार है, तमाम बिरादरियों में होता है, कोई सुन्नी से शिया हो गया, शिया से देवबंदी हो गया, ये सब का हक है। तो हमारी बिरादरी में बहुत सारे वाक़यात हैं, लेकिन ये पहली दफ़ा हुआ कि ये जो हमारे अजीज़ुल शाह साहब थे, सऊदीया चले गए, वहाँ से ये अहले हदीस से मुतासिर हो गए, हमें कोई एतराज़ नहीं था।
इसी तरह हमारे जो मोहसिन एडवोकेट हैं, उन्होंने भी अपना अकीदा छोड़ दिया किसी इख्तिलाफ की बिना पर। हमें कोई एतराज़ नहीं था, हमने हमेशा इनको अपना समझा। लेकिन ये पहली दफ़ा हुआ कि आपने दोबारा रब्ता किया बिरादरी से और सदर बन गए हमारे अजीमुद्दीन शाह साहब, अकीदा छोड़ने के बावजूद। ये नोट करने की बात है। मुझसे यह प्रेस क्लब में सवाल किया गया कि वो आपका अकीदा छोड़ के आपने कैसे सदर बनाया, तो मैंने प्रेस क्लब वालों को जवाब दिया, हमारा इंटरनल मामला है, इस पर आपको कमेंट्स ना लें। वो हमारा पर्सनल मामला क्यों बनाए, कैसे बनाए। लेकिन मुझे अफसोस होता है कि हमने इतना सपोर्ट किया इन दोनों को, लेकिन इन्होंने वो काम किया जो पूरी मैं समझता हूँ बड़े सभी पाकबंद की तारीख में ये अफसोसनाक वाक़या पेश नहीं आया कभी हमारे पास। 550 साल से शायद हमारी तारीख है, पूरा सिंध, पूरा पाकिस्तान। बल्कि एक और ख़ास बात बताऊँ आपको सिंध के हवाले से कि आपको याद होगा जदोई साहब जो वज़ीर आज़म बने तो वो दादा दरबार पर नहीं गए प्रोटोकॉल के साथ। पहले मियाँ मीर के मज़ार पर हाजिरी दी, वो लाहौर में है। उनका छोटा सा मज़ार है लेकिन उनकी अहमियत कितनी है ये जदोई साहब को पता था, क्योंकि वो भी हमारे सिलसिले में उतने खानवादे हैं। एक काजी काजन का नाम आपने सुना होगा, उनका टूर्नामेंट भी हम करवाते थे हर साल। तो ये हमारी सिंध की हिस्ट्री है। लेकिन हमें अफसोस है कि हमारे भाइयों ने इंतशार पैदा किया, लेकिन आज हम उस इंतशार को ख़त्म करने के लिए प्रेस क्लब पर हाजिर हुए हैं। हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदारा मज़ीद इंतशार ना फैलाएं। आप 2 दफ़ा शिकस्त खा चुके हैं सिविल कोर्ट में कब्रिस्तान के केस में, और अभी हाल ही में एडमिनिस्ट्रेटर ने सील कर दिया है और हमारी अंजुमन जो है वो गवर्नमेंट के अंडर में चली गई, जो अफसोसनाक वाक़या। हमें उम्मीद नहीं थी कभी ऐसा भी होगा। तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ हाथ जोड़ के भाइयों की तरह कि मेरे बहनोई भी हैं, मौसम भी हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन अब मज़ीद इंतशार के हम मुतामिल नहीं हो सकते। तो मिल बैठ कर बिरादरी में इस मसले को हल किया जाए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रेस क्लब इसमें अहम किरदार अदा करेगा, क्योंकि शहर में इंतशार प्रेस क्लब के लिए भी, और प्रेस क्लब में भी जो 2 ग्रुप बने मैं कहकर भी गया था, इस पर भी मुझे शर्मिंदगी होती है। क्यों? ये अच्छी बात नहीं है। मैं किसी प्रेस क्लब में जाता हूँ, वहाँ कहीं ग्रुप नहीं है। अगर मेरे शहर में है तो मेरे लिए शर्मिंदगी का बात है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा दोनों ग्रुप से, खुदा के लिए मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये इंतशार को ख़त्म किया जाए और प्रेस क्लब की बॉडी एक होनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ जो समझदार लोग हैं, सीनियर लोग हैं, मेरी बात को समझ गए होंगे कि ये ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जब हम मुंतशिर हैं तो हम कौन को क्या पैगाम देंगे। एक ये बात मुझे करनी थी, और इसके अलावा मैं वो तारीख़ी चीज़ें पढ़ के सुना दूँ ताकि ये केस बिल्कुल ख़त्म हो जाए और ये आपस में मिल बैठे, ये मेरी ख्वाहिश है। तो मैं सबसे पहले तो मीरान शाह साहब का वो तारीख़ी मकाला जो उन्होंने उस वक्त पढ़ा था 1993 में, वो सुना देता हूँ। उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हम क्या चाहते हैं। ये वो मकाला है जो 1993 में हज़रत सैयद मोहम्मद जूनपुरी अलैहिस्सलाम, एक हमागीर शख्सियत जिसकी सदारत की थी डॉक्टर मंजूर अहमद साहब जो कराची यूनिवर्सिटी ऑफ ऑफिसर थे, उबैदुल्ला बेग साहब जो कसौटी प्रोग्राम आया करता था टीवी का, पुरानी बात है, उन्होंने वो मेहमान खुसूसी। तो मैं मीरान शाह साहब का मकाला पढ़ के सुना देता हूँ ताकि ये कन्फ्यूजन लोगों को दूर हो जाए। इसका टाइटल है सैयद मीरान शाह रुकन महदिया राब्ता कमेटी पाकिस्तान। हज़रत सैयद मोहम्मद जूनपुरी इस्लाम एक हमागीर शख्सियत, महदिया राब्ता कमेटी पाकिस्तान की कारकर्दगी और सेमिनार 1993। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर मोहतरम, मौजूद मेहमान खुसूसी, मेहमानान गिरामी, दोस्तों अजीज़ों, मैं महदिया राब्ता कमेटी की जानिब से जुमला मेहमानान गिरामी खुसूसियत के साथ जनाब सदर डॉक्टर मंजूर अहमद और मेहमानान खुसूसी जनाब उबैदुल्ला बेग साहब को खुशामदीद कहते हुए मसरत महसूस करता हूँ। जनाब मोहतरम, इस इज्तिमा से फ़ायदा उठाते हुए मैं महदिया राब्ता कमेटी पाकिस्तान का तारुफ पेश करना चाहूँगा। महदिया राब्ता कमेटी पाकिस्तान चंद नौजवानों की काविशों का नाम है जो गुज़िश्ता 4 सालों से अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए मैदान अमल में आई है। हमने मुख्तलिफ मौक़े पर मजहबी प्रोग्राम्स का इनेकाद किया, समाजी प्रोग्राम तरतीब दिए, बच्चों में तालीम की अहमियत उजागर की, नौजवानों में उनकी सलाहियतों पर हौसलामंदी की, ख़वातीन में उनकी सलाहियतों के पेश नज़र नित नए प्रोग्राम जारी किए। हमने इन सब चीज़ों की तकमील के लिए कभी कोई क्विज़ प्रोग्राम करवाए तो कभी तलबा की कामयाबी पर अवार्ड व दीगर इनामात दिए। मजहबी तालीम शुरू की तो साथ ही साथ कंप्यूटर की ट्रेनिंग में बारियात क्लासेस का आगाज़ किया। नादार तलबा के लिए वज़ाइफ का इंतज़ाम किया तो कभी साल की बेहतरीन शख्सियत पर अवार्ड का सिलसिला शुरू किया। हमें इन तमाम प्रोग्राम की तकमील में इब्तिदा में बहुत सी मुश्किलात का सामना रहा, कभी माली मसाइल का शिकार हुए तो कभी लोगों की अदम दिलचस्पी आड़े आई, मगर हमारे हौसले बुलंद रहे और हम अपने मकासद के असूल के लिए जद्दोजहद करते रहे। इस जद्दोजहद के नतीजे में आज हमारा ये हाल है
کہ جہاں چند افراد بھی ہماری بات کو سننے کو تیار نہ تھے وہاں ہماری بات کو غور سے سنا جاتا ہے، ان پر دھیان دیا جاتا ہے، بلکہ میں یہاں تک کہوں گا کہ آج ہماری ضرورت کو محسوس کیا جا رہا ہے۔ ہمارے بڑے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون فرما رہے ہیں، یہ انہیں کا تعاون ہے تو جس سے عظیم سیمینار کی شکل میں سامنے آیا۔ حضرات کرام، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ہمیں اس سیمینار کے انعقاد کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ اس کی وجہ کچھ یوں ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے یہ پوائنٹ نوٹ کرنے والا ہے تمام صحافی بھائیوں کے لیے، عام طور پر اور چند سالوں سے خاص طور پر محسوس کیا جا رہا ہے کہ دینی معاملات میں حضرت سید محمد جونپوری علیہ السلام کی تعلیمات کو مس کوٹ کیا جانے لگا ہے۔ یہ 30 سال پرانی بات ہے جو آج بھی کہتے ہیں۔ عوام الناس تک ان کی تعلیمات اس انداز میں نہیں پہنچ پا رہی جس انداز میں حضرت علیہ السلام نے دنیا کے سامنے پیش کی، بلکہ اب تو نہ صرف حضرت سید محمد جونپوری علیہ السلام کی شخصیات جو بلکہ جیسی برگزیدہ ہستیوں کی تعلیمات کو مختلف رنگ دے کر مذہبی اختلافات کو ہوا دی جا رہی ہے۔ مہمان گرامی، یہ بات آج بھی روز روشن کی طرح آیا ہے کہ حضرت سید محمد جونپوری کو نیا دین یا نیا مذہب نہیں لائے تھے، بلکہ آپ نے دین اسلام کی آیا کا بیڑا اٹھایا جسے آج سے 1400 سال پہلے خدا کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ حضرت سید محمد جونپوری علیہ السلام نے نہ صرف سنت رسول اللہ علیہ وسلم کو منون پیش کیا بلکہ اس پر عمل کر کے اپنی ذات بابرکات کو بطور نمونہ بنا کر مذہب سے دور اور بدعتوں سے قریب تر لوگوں کی اصلاح فرمائی۔ آپ کا یہ فرمان آج بھی تاریخ میں رقم ہے کہ مذہب ما کتاب اللہ و اتباع سنت رسول اللہ علیہ وسلم۔ حضرات، آپ غور کریں کہ جس بابرکات کا یہ انداز ہو اس کا مقام کیا ہوگا۔ آج ہم ان کے پیروکار اس عظیم سیمینار کے موقع پر اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ ہم حضرت سید محمد جونپوری کے مشن کو جاری رکھتے ہوئے مسلم معاشرے میں مذہبی انتشار اور روز بروز بڑھنے والی بدعات کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے تاکہ معاشرے کے تمام افراد اسلام کی اصل روح و گہرائی تک پہنچ کر اپنی زندگی عین اسلام بسر کریں اور خدا بزرگ برتر کے آگے سرخ لوں۔ آمین۔ میں ایک بار پھر جملہ مہمان گرامی اور سیمینار کے صدر اور مہمان خصوصی کا خصوصیت کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہوئے سیمینار کی کارروائی کا باضابطہ طور پر شروع کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ دوسرا اہم جو مقالہ ہے وہ خاکسار کا ہے، میں وہ بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ انتشار ختم ہو جائے۔ سید اسلم علی، رکن میدیہ رابطہ کمیٹی پاکستان، میرا محمد جونپوری اسلام پر سیمینار وقت کی اہم ضرورت ہے۔ صاحب، آپ کا فائنل جو اس ساری چیز کا نچوڑ ہے وہ بتا دو۔ نچوڑ یہ ہے کہ یہ جو انتشار پیدا کیا گیا ہے ہم چاہتے ہیں اس کا صدر ہو۔ ہمارا مقصد مزید انتشار نہیں ہے جیسا ہمارے بارے میں الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم جو ہے اس کی بنیاد پر منافرت پھیلا رہے ہیں۔ ہم منافرت ختم کرنے والے ہیں۔ جو منافرت پھیلا رہے ہیں لوگ پہچانتے ہیں ان کو، لیکن ہم ان پر ڈسکس کرنا نہیں چاہتے تو مزید انتشار پیدا ہو۔ اس لیے جو ہم چاہتے ہیں تو وہ چیزیں سامنے لائیں کہ ہمیں اپنی وضاحت کرنے کی ضرورت ہے۔ تاریخی چیزیں ہیں، میں نہیں بول رہا ہوں، وہ تاریخ ہے جو 31 سال پرانی ہے۔ میرا محمد جونپوری اسلام پر سیمینار وقت کی اہم ضرورت، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے، اس کو آپ غور سے سنیے۔ ضرورت ہے محترم جناب مہمان خصوصی عبید اللہ بیگ صاحب، صدر تقریب ڈاکٹر منظور احمد صاحب، تمام مقررین و سامعین السلام علیکم۔ آج کے سیمینار کو بعنوان حضرت سید محمد جونپوری علیہ السلام ایک ہمگیر شخصیت کو منعقد کیا گیا ہے۔ اس سیمینار میں ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کی بھاری اکثریت سے شرکت یہ بات ثابت کرتی ہے کہ حضرت سید محمد جونپوری ایک ہمگیر شخصیت تھے، آج بھی ہیں، کل بھی رہیں گے۔ میدیہ رابطہ کمیٹی ان افراد پر مشتمل ہے جو حضرت سید محمد جونپوری کو امام مہدی موعود آخر الزماں کی حیثیت سے مانتے ہیں، جس کا تذکرہ ڈاکٹر شوکت حسین عباسی نے عبدالستار تھین سے ملاقات کے موقع پر کیا تھا، جس بات کا واضح ثبوت ہے۔ لیکن اس کے باوجود میدیہ رابطہ کمیٹی نے قطع نظر اس کے کہ کوئی انہیں امام مہدی موعود آخر الزماں تسلیم کرے یا نہ کرے، آج کے سیمینار کو منعقد کروانے کی ضرورت محسوس کی۔ اس سیمینار کو منعقد کروانے کی ایک وجہ یہ ہے کہ حضرت سید محمد جونپوری علیہ السلام کی رحلت کے بعد مختلف ادوار میں ان کی یہ نقطہ آج کے لیے ان کی تعلیمات کو غلط انداز میں پیش کر کے دانستہ اور نادانستہ طور پر ان کی غیر متنازع شخصیت کو متنازع بنانے کی کوشش کی، جس میں دارالحسینیہ کا بھرپور کردار ہے۔ ہمارے مرکز میں آ کر آپ مطالعہ کر سکتے ہیں لٹریچر کا جو بے بنیاد ہے، جس کو میں نے چیلنج بھی کیا، میں چاہوں تو اپنے ہاتھ سے پھاڑ بھی سکتا ہوں، لیکن ہم انتشار نہیں چاہتے۔ ہم باقاعدہ قانونی نوٹس دلوا کر اس کو ہم اپنے مرکز سے ہٹائیں گے۔ کسی کو اختیار نہیں ہے کہ ہمارے مرکز میں آ کے کوئی دارالحسینیہ کوئی مداخلت کرے، یہ میں نے وضاحت کر دی اس کی۔ حالانکہ حضرت سید محمد جونپوری اسلام دنیا میں کوئی نئی تعلیم نہیں لائے، بلکہ ان کی تعلیمات کی بنیاد صرف اور صرف قرآن و سنت پر مبنی حضرت سید محمد کا فرمان مذہب ما کتاب اللہ
و اتباع سنت رسول ہی ان کی تعلیمات کا مرکزی عنصر ہے۔ میڈیا رابطہ کمیٹی اس بات کو شدت سے محسوس کرتی ہے کہ آج کے حالات اس بات کے متقاضی ہیں کہ اصل تعلیمات کو دنیا کے سامنے اجاگر کیا جائے، کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آج سے تقریباً 550 برس پہلے تشریف لائے تھے، اور انہوں نے حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو صحیح انداز میں پیش کرنے اور شرک و بدعت کے خاتمے کے لیے جہاد کیا، جن کو حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد مختلف ادوار میں لوگوں نے دین اسلام کی اصل تعلیمات سے توجہ ہٹا کر انہوں نے شرک و بدعت کو دین کے لیے ضروری قرار دے دی۔ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ دین اسلام کی قرآن و سنت پر مبنی تعلیمات کو بچانے کے لیے جتنی بھی تحریکیں چلی ان میں سب سے بہترین آیا دین کی تحریک حضرت سید موعود اسلام کی مہدوی تحریک تھی۔ اس سیمینار کو منعقد کروانے کی دوسری وجہ یہ ہے کہ آج کے حالات پھر یہ ثابت کر رہے ہیں کہ عالم اسلام جو روبہ زوال ہے اسے بچانے کا صرف ایک ہی ذریعہ ہے کہ ہم سب مل کر حضرت سید موعود اسلام کی تقلید کرتے ہوئے اپنے تمام دینی عقائد و مسلک سے بالا تر ہو کر آئے دین کی تحریک چلائیں، کیونکہ آج ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ دنیا کی تمام اسلام دشمن قوتیں بلا تفریق رنگ و نسل عقیدے کے عالم اسلام کے خاتمے کے لیے مشترکہ لائحہ عمل تیار کر کے پلیٹ فارم پر جمع ہو رہی ہیں، لیکن اس کے برعکس افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم اپنے مسلکوں کی جنگ لڑ کر ایک دوسرے کا خون ناک بہا کر اپنے آپ کو کمزور کر رہے ہیں، تو اسلام دشمن قوتوں کو یہ موقع فراہم کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں بآسانی زیر کر لیں۔ یہ 30 سال قبل خاکسار صاحب نے کہا تھا۔ حتیٰ کہ ہماری مساجد بھی ہماری شر انگیزی سے محفوظ نہیں، کہ جہاں پر سنت نبی وسلم کے مطابق ایک کافر کو بھی جائے پناہ مل جاتی ہے، لیکن افسوس کہ ہم نے اپنے عمل سے سامان کی جگہ کو بھی میدان جنگ بنا دیا ہے، اور ہم معمولی باتوں پر اپنے دینی بھائیوں کا ان مساجد میں خون ناب بہا کر اس کے تقدس کو مجروح کرتے ہیں۔ میڈیا رابطہ کمیٹی پاکستان آج کے ان حالات کو دیکھتے ہوئے اس بات کی شدت سے ضرورت محسوس کرتی ہے کہ تمام عالم اسلام کو ایک پلیٹ فارم پر لانے کے لیے کوئی لائحہ عمل تیار کیا جائے، تاکہ تمام مسلمان اپنے عقائد و مسلکوں سے بالا تر ہو کر اسلام دشمن قوتوں کے خلاف جہاد کر سکیں۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ہر دور میں کوئی نہ کوئی ایسی شخصیت ابھر کر سامنے آئی جس نے اسلام کے پرچم کو سر بلند کرنے کے لیے اپنے مسلک و عقائد سے بالا تر ہو کر کام کیا۔ اس کی تازہ مثال اسی صدی کی ایک اہم شخصیت جسے ہم لسان الامت نواب بہادر یار جنگ شہید کے نام سے جانتے ہیں۔ نواب بہادر کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں، وہ عقیدتاً پکے مہاجری تھے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو امام مہدی موعود آخر الزماں مانتے تھے۔ انہوں نے جب تحریک پاکستان میں حصہ لیا تو اپنے عقیدے مسلک سے بالا تر ہو کر صرف اور صرف اسلام اور پاکستان کے لیے کام کیا، حتیٰ کہ اسی جدوجہد کے نتیجے میں اسلام دشمن قوتوں کی سازش کے نتیجے میں آپ نے شہادت پائی۔ آج ملت اسلامیہ پھر ایک ایسی شخصیت کی ضرورت محسوس کرتی ہے کہ جو اپنے مسلک و عقیدے سے بالا تر ہو کر حضرت سید جون پوری کی قرآن و سنت مبنی تعلیمات کی روشنی میں آئے دن کی تحریک چلائے، اسلام دشمن قوتوں کے خلاف جہاد کی قیادت کی۔ یہ تھا وہ لب لباب جو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے شہر میں جو انتشار پیدا کیا اس میں پریس کلب بھی ہمارا ساتھ دے، اور ہم بھی پوری کوششیں کر رہے ہیں کہ برادری کو بٹھا کر کے ایک جگہ رکھیں ان کو، اور ان کے سامنے یہ تمام حقائق رکھیں کہ اپنی ذاتی انا کی خاطر صرف پراپرٹی کی دوڑ کے لیے، جبکہ عقیدتاً جب آپ برادری کو چھوڑتے ہیں آٹومیٹک آپ کی رکنیت منسوخ ہو جاتی ہے، کیونکہ جن لوگوں نے پراپرٹی خریدی کہ ان کا اسی عقیدے سے تعلق تھا۔ اب یہ اولادیں ان کی ہیں، اگر وہ چھوڑ گئی ہیں یہ ہمارا ظرف ہے کہ آج بھی ہم انہیں برادری سے جوڑنا چاہتے ہیں، لیکن وہ ملک دشمن قوتوں مذہبی جو انتہا پسندوں کے ہاتھوں میں کھیل کر جو کردار ادا کر رہے ہیں وہ ان کے لیے بھی نقصان دہ ہے، ملک کے بھی نقصان دہ ہے، اور امت مسلمہ کی یکجہتی کے بھی نقصان دہ ہے۔ تو ہمارا آج کا پیغام ہے امت مسلمہ کی یکجہتی ہمیں عزیز ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ بھی یہ تمام چیزیں ہم یہاں کرتے رہیں اپنے، کیونکہ جب ہم اپنے شہر کو صحیح نہیں کر سکتے تو ہم کس طرح دعویٰ کر سکتے ہیں پورے ملک کو صحیح کریں گے، امت مسلمہ کے لیے کام کریں گے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ تو ہم اپنے پہلے گھر کو صحیح کریں گے، حدیث نبوی بھی ہے، پہلے اپنے گھر کو دیکھو اس کے بعد باہر نکلو۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کا جو ہمارا کتاب ہے، جو غلط فہمی ہے لوگوں کے درمیان، وہ انشاءاللہ، اور جو ان کو یوز کر رہے ہیں دشمن قوتیں اسلام دشمن، وہ انشاءاللہ جو ہے اس سے مایوس ہوں گی، ان کی کمر ٹوٹے گی، اور انشاءاللہ ہم سب ایک ہوں گے لیاقت علی خان کے مکے کی طرح۔ یہ تو ہمارا اس کے حوالے سے ہو گیا، اور ایک پیغام اور میں ملک کے حوالے سے دینا ضروری سمجھتا ہوں، جو ابھی میں نے کراچی میں بھی دیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کراچی ایک عرصے سے تباہ حال ہے، اور اس میں قصور کسی کا نہیں ہے، میں اس کا قصوروار اپنے آپ کو بھی ٹھہراتا ہوں کیونکہ میں وہاں کا باسی ہوں،
تو سب سے قصور وہاں کے لوگوں کا ہے کہ آپ نے ایسے لوگوں کو کیوں پنپنے دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ 2.5 لاکھ مبے وطن بہاری مبے وطن پاکستانی نہ کھپے, 60 لاکھ افغان دشمن وہ افغانی کھپے. اس کا رزلٹ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا صوبہ سندھ تو تباہ ہوا ہی ہوا, پورا پاکستان تباہی کا شکار ہے. آج وہ جو ڈمپر مافیا کا جو ایشو استعمال کیا گیا, یہ مختلف ایشوز اٹھائے جاتے ہیں جان بوجھ کر. یہ کوئی ایشو نہیں ہے, ڈمپر سے لوگ پہلے بھی مرتے تھے, لیکن آج جو اس کو ایک مشن کے تحت ڈمپر کے آساد کیے جا رہے ہیں. میں اس کا انکشاف کر رہا ہوں کہ میری 33 سال سروس ہے, میں ایجنسیوں سے بھی واقف ہوں, نہ میں آرمی چیف سے ڈرتا ہوں نہ کسی اور سے, کیا کتنا بڑا بدماش تھا, نو مذہبی دہشت گرد. میں تحریک اردو کا بھی قاضی ہوں, بھٹو صاحب کی FSL کی فائرنگ سے بچا ہوں, لیکن آج بھٹو صاحب کا نظریاتی ساتھی ہوں, میں ان کے مشن کو چلا رہا ہوں. اسی طرح تحریک نوجوان کا بھی قاضی ہوں. یہ ہم پہ الزام لگاتے ہیں قادیانی ہونے کا. بھائی ہم سے بڑا مبے وطن اور حضور کا چاہنے والا کون ہو سکتا ہے, جس کو اللہ نے ختم نبوت کا کارکن بنایا, اور شاہ احمد نورانی کے ساتھ 5 سال ہم نے تحریک چلائی ہو. تو یہ سب بے بنیاد باتیں ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے سب سے کہ وہ خدا را اپنے شہر کو امن کا شہر بنائے, تاکہ ہم کہہ سکیں کہ ضلع سانگڑ آج بھی ہمارا اسی طرح ہے جیسے پہلے. آپ کو یاد ہوگا یہاں پہ ہڑتال بھی نہیں ہوتی, ہم اتنے پرامن لوگ تھے, ہندو عیسائی جو بھی یہاں رہتے ہیں, لیکن آج ہمارا شہر بھی اس کے اثرات کراچی والے ہمارے شہر پر بھی آ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان اثرات کو دور کرے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ ڈمپر مافیا کا جو ایشو اٹھایا گیا اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ ایک بار پھر سازش کی جا رہی ہے فسادات کی لسانی. اب ہر کوئی بول رہا ہے, لیکن میں نے انکشاف کیا ہے کہ یہ لسانی فساد کی سازش ہے, کراچی اور سندھ کو تباہ کرنے کی سازش ہے. میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں. اور چیف آف آرمی اسٹاف پاکستان آصف منیر صاحب, صدر مملکت ہمارے پیر بھائی آصف علی زرداری صاحب, اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف, اور گورنر سنگھ کامران کیشوری, وزیر اعلیٰ سندھ ہمارے مراد علی شاہ صاحب, جو ماشاءاللہ ہمارے عبداللہ شاہ صاحب کے جو فرزند ہیں. اور یہ سہولیت میں نے انہی کو پہلا دیا تھا, وہ اسٹڈی کر رہے تھے جو 94 میں سیمینار زرداری صاحب نے کروایا تھا, اسی کا واسطہ دے رہا ہوں. اب جو مراد علی شاہ صاحب کے بھی ہاتھ جوڑتا ہوں کہ بھائی خدا را ہمارے صوبے کو, یہ باب الاسلام سندھ ہے, شیخ عبداللطیف بھٹائی کی پیار و محبت والی سرزمین باب الاسلام سندھ ہے. خدا را اس کو بچائیں, سب مل کر ایک ہو جائیں لیاقت علی خان کے مکے کی طرح. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے ہماری یہ ریکویسٹ ایوانوں کو ہلا دے گی اور ملک دشمن عناصر کو جو ہے فنا کر دے گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو میں ان نعروں کے ساتھ جناح کے قومی یکجہتی کا نشان جیوے جیوے پاکستان, نو جناح کے نو انٹری مزارے قائد. اگر ہم غدار وطن ہوتے تو آج سردار وطن ہوتے. افواج پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. اس شعر میں تو اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل, مگر لوگ ملتے گئے, کارواں بنتا گیا. ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.